बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं प्रोग्राम बिग 7 में हूं हैदर हयात खान। नाज़रीन, ऑपोजिशन की अदम एतमाद की तहरीक के लिए खुफिया मुलाकातों का सिलसिला शुरू कर दिया। जहांगीर तरीन साहब से मुलाकात हुई है, शहबाज शरीफ साहब की। क्या कन्विंस कर ली है शहबाज शरीफ साहब ने जहांगीर तरीन साहब को? क्योंकि जो कुछ खबरें सामने आ रही थी, जब ओवन चौधरी साहब के घर जहांगीर तरीन ग्रुप के मेंबर्स इकट्ठे हुए तो खबरें ये थी कि जहांगीर तरीन ग्रुप के ज्यादातर मेजॉरिटी मेंबर्स का ये ख्याल है कि हमें हुकूमत से अलग होकर अब ऑपोजिशन का साथ देना चाहिए। इसकी क्या हकीकत है, आज के प्रोग्राम में इसके ऊपर बात करेंगे। दूसरा, अदम एतमाद के हवाले से जो इत्तेहादी जमातें हैं उनको कन्विंस करने के लिए ऑपोजिशन की क्या स्ट्रेटजी है, और हुकूमत वाकयातन ये समझती है कि अदम एतमाद की तहरीक सिर्फ ऑपोजिशन बातें कर रही है, वो नहीं लेकर आ सकते, उनके नंबर्स पूरे नहीं होंगे, और अगर ऐसा है तो फिर वज़ीर आज़म ने अचानक अवामी राब्ता मुहिम का आगाज क्यों कर दिया, और ये काबीना में तोसी क्यों की जा रही है? पंजाब में काबीना की तोसी के हवाले से बातें आ रही हैं, वफाक में काबीना की तोसी की खबरें गर्दिश में हैं। तो अगर हुकूमत प्रेशराइज नहीं है और इत्तेहादी इंटैक्ट हैं तो फिर काबीना में तोसी किस मकसद के लिए की जा रही है, अगर ये खबरें दुरुस्त हैं? इन तमाम मौज़ूआत पर आज के प्रोग्राम में बात करेंगे, और इसके लिए मुझे स्टूडियोज में ज्वाइन किया राना मोहम्मद अरशद साहब ने, नायब सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज पंजाब के। राना साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। वीडियो लिंक पर मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर सीमी बुखारी साहबा, रुकन कौमी असम्बली की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है, और टेलीफोन लाइन पर मुझे ज्वाइन किया है लाला ताहिर रंधावा साहब ने, रुकन सूबाई असम्बली पंजाब के। जहांगीर खान तरीन साहब के ग्रुप से इनका ताल्लुक है। आप तीनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। आप दोनों मेहमानों की इजाजत से मैं आगाज करूंगा ताहिर रंधावा साहब से। सर अस्सलाम वालेकुम। लाला साहब क्या हाल है, खैरियत से ठीक ठाक हैं आप? बिल्कुल ठीक हूँ जी जनाब, आप सुनाएं ठीक है? जी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक, बहुत मेहरबानी। लाला साहब सबसे पहले तो बताइएगा, ये खबरें आ रही थी कि जो मुलाकात हुई है जहांगीर तरीन साहब के ग्रुप के मेंबर्स की, उसमें ये फैसला किया गया है कि अब हुकूमत को टफ टाइम दिया जाए, और हुकूमत आवाम के अगर मसाइल हल नहीं कर पा रही तो उससे लाताल्लुकी का इजहार ना किया जाए, अब सामने आकर हुकूमत के खिलाफ बात की जाए। और नून लीग के हवाले से भी खबरें आ रही थी कि कुछ मेंबरान का ख्याल है कि नून लीग का साथ देना चाहिए, ये नून लीग में आना चाहिए। आप चूंकि मीटिंग्स में मौजूद थे, बताइएगा कि क्या हाल था उन मीटिंग्स में, और ये तमाम चीजें डिस्कस हुई उन मीटिंग्स में? मैं वहाँ मौजूद नहीं था। अच्छा, आप नहीं थे? सही बात बताऊं, मैं मौजूद नहीं था। बहरहाल ये बातें मीडिया पे चल रही हैं। तीन साहब वैसे हम इकट्ठे वो हुए थे, मुझे कहने लगे खाने पे आना है, तो मैं नहीं गया। अच्छा, बाकी तमाम जमातें ये अदम एतमाद के हवाले से मुलाकातें कर रहे हैं, ये इनकी मुलाकातें ही हैं। अच्छा, ये गवर्नमेंट के लिए ये बस ऐसे मीडिया में अपना वक्त गुजारने के लिए कि हमारा नाम चलता रहे, हम जिंदा रहें। ये अदम एतमाद ला ही नहीं सकती। ये मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी ये जो मर्जी कर ले, ये अदम एतमाद ला ही नहीं सकते। अच्छा, क्यों नहीं ला सकते लाला साहब? क्या लगता है आपको, क्यों नहीं ला सकते? ये आप इकट्ठे नहीं हो रहे। इनके अपने नून लीग के मेंबर मुख्तलिफ जगहों पे गए हुए हैं। पीटीआई में 8-10 मेंबर ऐसे हैं जो मेरी आंखों के सामने वहाँ पीटीआई में शामिल हैं। तो इन पे कौन इतबार करेगा मुस्लिम लीग नून पे? इनके अपने घर में चोरी हो रही है। ये हमसे मांग रहे हैं कि ये हमें आ जाएंगे, तरीन साहब आ जाएंगे तो हम इनके लिए काम करेंगे। बिल्कुल नहीं करेंगे मैं समझता हूँ कि हमारी पीटीआई की जो गवर्नमेंट है, चाहे हम जो भी सारे पीटीआई में हैं, ये कुछ नहीं कर सकते, सिर्फ ये मीडिया पे बातें कर सकते हैं। ठीक हो गया। लाला साहब मेरे साथ मौजूद रहिएगा। राणा साहब, आप लोग तो खुफिया मुलाकातें कर रहे हैं, आपके लोग प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में कह रहे हैं जी कि तरीन साहब भी आपका साथ देंगे। वो लाला साहब ने तो आपको सीधा जवाब दे दिया, उन्होंने कोरा जवाब दे दिया आपको। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हैदर हयात खान साहब आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, आपकी फहम फरासत और आपके टीवी चैनल को अप्रिशिएट करता हूँ। इशू ये है कि हमने तो कोई दावा नहीं किया। हमें क्या जरूरत है कि ठीक है तरीन साहब पीटीआई का हिस्सा है तो अच्छी बात है, हिस्सा रहना चाहिए। मतलब हमने तो नहीं कहा कि ओवन चौधरी साहब के घर मीटिंग करें, या जो वहां पर डिस्कशन हुई वो ऑफ द रिकॉर्ड आप तक भी पहुंची, और ना ही हम दावा कर रहे हैं। देखिए जी, हमारा अपोजिशन का मतलब होता है, अपोजिशन का काम होता है चीजों को पॉइंट आउट करना। हम ये अर्ज करना चाहते हैं, जो मियां शबाशी साहब ने 2019 में पार्लियामेंट में कहा था कि मसाके मशीयत कर लें ताकि डॉलर की उड़ान को कंट्रोल करें, और अवाम पर जो जुल्म हो रहा है, जो डॉलर बढ़ता जा रहा है, 105 रुपए का डॉलर हमने दिया था इमरान खान को और 182 रुपए तक पहुंचा दिया है। स्टॉक एक्सचेंज के 54,000 के असासे थे, 54,000 इंडेक्स के, वो अब 42,000 है। 100 अरब के एसेट थे 50 अरब पर आ गए हैं। और कुकिंग ऑयल कल 30 रुपए महंगा कर दिया है, अब
460 रुपए तक कुकिंग ऑयल पहुंच गया, जो नवाज शरीफ साहब के दौर में 135 से लेकर 155 रुपए का किलो था। इसलिए हम अर्ज करना चाहते हैं कि जो रोटी 4 रुपए की मिलती थी अब 15 रुपए की हो गई है। और खान साहब क्योंकि सुबह 11 बजे वो बनी गाला से हेलीकॉप्टर पर बैठते हैं और यूनिवर्सिटी जाते हैं, इस्लामाबाद जो पुराना पीएम हाउस है इनकी ये यूनिवर्सिटी है, वहां से 6 बजे वापस चले जाते हैं। तमाम वुज़रा सरकारी खजाने से पेट्रोल डलवाते हैं गाड़ियों में, उनके तमाम यूटिलिटी बिल, बिजली, गैस, टेलीफोन के बिल कौमी खजाने से अदा होते हैं। फिर रियासत मदीना का नाम लेना और लोग खुदकशियां कर रहे हैं। 15 तारीख को रात 12 बजे तक हैदर याद साहब ये चलता रहा कि ओगरा ने समझी पीएम साहब को कि 12 रुपए इजाफा करना, तो पीएम साहब नहीं माने, समरी वापस कर दी, कौम ने उम्मीदें लगा ली और रात को 12:01 पर फिर क्या होता है, 12 रुपए 3 पैसे का इजाफा होता है। मैं समझता हूं कि यह इस सीट की तौहीन है कि प्राइम मिनिस्टर एक समरी वापस करता है और फिर एज इट इज वो अप्रूव हो जाती है। मैं समझता हूं कि ये 74 साल में इतना 162 रुपए पेट्रोल का रेट है और जो देहाती एरिया जिधर नहीं है पेट्रोल पंप वो 10 से 12 रुपए फी लीटर महंगा देते हैं। तो जो आज 250 रुपए का लीटर खरीद रहे हैं, वो जिम्मेदार हो, वो आम आदमी हो, वो मजदूर हो, वो तालिब, ट्रांसपोर्टेशन के रेट डबल हो गए हैं। मैं इसलिए अर्ज करना चाहता हूं कि आज 22 करोड़ आवाम। राणा साहब ये तमाम इश्यूज जो हैं ये यकीनी तौर पे बड़े अहम हैं और इनको डिस्कस भी करेंगे, लेकिन अभी मामला ये जो अदम एतमाद की तहरीक है और उसमें खुसूसी तौर पे जहांगीर तरीन साहब का ग्रुप, क्योंकि आज सुबह से ये खबरें जो हैं ये हाईलाइट हो रही थी, बार बार तमाम न्यूज बुलेटिन्स का हिस्सा थी, तमाम हेडलाइंस का हिस्सा थी, प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हो रही थी कि तरीन साहब के साथ मुलाकात के अंदर शहबाज शरीफ साहब ने उनसे साथ जो है वो मांगे। ताहिर साहब ने तो कह दिया हम कोई साथ नहीं देंगे आपका। मैं ये अर्ज करना चाहता हूं, आज हम थे, आज सुबह राणा सनाउल्लाह खान साहब की एएनएफ कोर्ट में पेशी थी जो 20 किलो हीरन इमरान खान ने डलवाई और वहां पर मीडिया टॉक होती है। उसके बाद हमारा 180 जो मुस्लिम लीग सेक्रेटरीट है वहां पर पंजाब के हमारे लैंड्स फोरम के वकला के नोटिफिकेशन की तकरीब थी, वहां भी राणा सनाउल्लाह खान साहब और हमजा शहबाज साहब और आदमजीत तारिक साहब, मीडिया टॉक भी होती है और मीटिंग भी होती है। हम ये कहते हैं कि हमारा फर्ज है, हम अपना फर्ज निभाना चाहते हैं। हम पॉइंट आउट कर रहे हैं कि आज मुल्क के असासा, मुल्क का रुपया में 6,000 अरब से ज्यादा टैक्स कलेक्ट कर लिए गए हैं, 17% टैक्स इजाफा कर दिया गया है, रोटी और नान पर टैक्स लग गए हैं, मेडिसिन जो पहले 500% महंगी हुई थी उस पर भी रॉ मटेरियल खाम माल पर 17% टैक्स लग गया, हत्ता के जिम्मेदार जो बीज है कपास का, मूंजी का जो इंपोर्टर, उस पर भी टैक्स लग गया है। इसलिए आज आवाम परेशान है और पीटीआई ये सारी बातें राणा साहब आप इनको बता रहे हैं, रंधावा साहब को इसलिए बता रहे हैं माशाल्लाह ये भी अवाम में जाते हैं, हम भी अवाम में जाते हैं और अवाम के पास जो जाते हैं अल्टीमेटली उन्होंने अवाम की अदालत में ही जाना होता है। इसका जवाब ले लेते हैं। बुखारी कहां है, फिरदौस अशकवान साहब कहां है, ये एक अलग कहानी है। चले ठीक हो गया। मैं डॉक्टर साहब आपके पास दोबारा होगा माजद के साथ में। पहले जरा ये चूंकि जेकेटी ग्रुप के हवाले से बड़ी खबरें चल रही थी तो मैं रंधावा साहब, राणा साहब ने इतने इश्यूज गिनवा दिए आपको कि मुल्क में महंगाई है, डॉलर का रेट कहां पहुंच गया, पेट्रोलियम मसनूआती कीमतें, गवर्नमेंट कंट्रोल नहीं कर पा रही चीजें, वो कह रहे हैं हम भी अवाम में जाएंगे, आपने भी अवाम में जाना है। तो वो बेसिकली आपको बता रहे हैं कि गवर्नमेंट क्या कुछ कर रही है और आप कह रहे हैं हमने हुकूमत का साथ देना है और आप इनके साथ नहीं जाएंगे। ताहिर रंधावा साहब आपको मेरी आवाज आ रही है? इन्होंने कहा ये सवाल सिर्फ बातें टीवी पे बैठ के जिंदा रहने के लिए कर रहे हैं। ये मुझे बताएं, चौधरी परवेज इलाही के दौर में रोटी 2 रुपए थी, इन्होंने 4 रुपए की। ये मुझे बताएं कि आपने कहा वहां 2 रुपए थी तो आप वापस 1 रुपए पे ले गए हैं। पेट्रोल 46 रुपए था, ये 80 रुपए बेच रहे थे। इनके दौर में 125 रुपए भी लीटर तेल हुआ है। ये बातें ऐसे कर रहे हैं, या उधर जाए ना आलमी मार्केट में जाएं, इनकी आंखें खुल जाएं। जो लंदन में बैठा हुआ उससे पूछो ना भाई वहां क्या महंगाई नहीं है।
یہ ادھر بیٹھ کے باتیں کر رہے ہیں, یہ اپنے آپ کو زندہ رکھنے کے لیے باتیں کر رہے ہیں. انشاءاللہ گورنمنٹ عمران خان کی رہے گی اور بزدار کی رہے گی. یہ ان کے میں جرت ہے تو یہ عدم اعتماد لائیں اور ان کو پتہ چل جائے گا کہ کتنے بہانے دکھتی ہے. یہ عوام میں گئے نہیں ہیں, یہ عوام میں گئے, انہوں نے مہنگائی کے لیے لوگوں کو روڈوں پہ لانے کے لیے کہا, ان کے ساتھ ایک بندہ نہیں آیا. لوگ سمجھتے ہیں کہ مہنگائی عالمی مہنگائی, یہ ہر جگہ مہنگائی ہے. یہ مہنگائی کا رونا رو رہے ہیں. آپ نے ذرا اپنے بجٹ کو تو دیکھیں, تم غریبوں کی باتیں کرتے ہو, تمہیں کیا پتا ہے کہ روٹی کا بھاؤ کیا ہے؟ ہمیں بڑا پتا ہے طاہر رندھاوا صاحب, ہمیں بڑا اندازہ ہے آپ ظلم کر رہے ہیں غریب عوام پر, اور مجھے سبق سکھانے کی کوئی, ہم نے 2 روپے کی روٹی شروع کی شہباز شریف نے, یہ فاڈ فنڈر کے اربوں روپے لٹانے والے کھانے والے آپ کو عوام کا, پھر آپ کو تھوڑا سا محسوس ہونا چاہیے. آپ کیوں بلیک میل کر رہے ہیں عمران خان کو؟ آپ کو بڑا درد ہے, کیوں مٹ کے کر رہے ہیں بھئی؟ کیوں جہانگیر ترین بلیک میل کرتا ہے؟ نہیں کرنا چاہیے. اخلاقی طور پر آپ پی ٹی آئی کا حصہ ہیں, آپ کو ساتھ دینا چاہیے, لیکن یہ بلیک میل کیوں کر رہے ہیں؟ کیوں کہتے ہیں کہ ہم نے ٹھیک ہے جی رندھاوا صاحب, یہ سنیں, جہانگیر ترین آپ کے پاس نہیں آیا, آپ گئے ہیں جہانگیر ترین کے پاس, اس سے رابطہ آپ نے کیا ہے. ہم نہیں, یہ جھوٹ بول رہے ہیں, ہمیں کیا ضرورت ہے جانے کی؟ اور یار ہم وزیر اعظم نہیں بننا چاہتے. ہم تو لندن کون گیا تھا؟ جہانگیر ترین گیا تھا, آپ کو نہیں پتا ہوگا. مل کے آئے تھے لندن جہانگیر ترین صاحب گئے تھے, ہم نہیں گئے تھے, ہمیں کوئی ضرورت نہیں کسی کو ملنے کی. کیا کرنے گئے تھے لندن؟ یہ بتائیں ان کو اگر پتا ہے. آپ نے ذکر کیا, آپ کو بھی پتا ہوگا, آپ بھی لندن سے ہو گئے ہیں. ایک بات سنیں, جہانگیر ترین اور عمران خان اور پی ٹی آئی یہ ایک ہی نام ہے. اچھا ٹھیک ہے, عمران خان, جہانگیر ترین اور پی ٹی آئی. ٹھیک ہو گیا رانا صاحب, مجھے ڈاکٹر سنگھ بخاری صاحبہ کو پروگرام کا حصہ بنانا ہے. ڈاکٹر صاحب مطلب تھوڑا سا ریلیف مل گیا ہوگا آپ کو, کیونکہ صبح سے جو خبریں چل رہی تھی جہانگیر ترین صاحب کے حوالے سے, تو طاہر رندھاوا صاحب نے تو اپوزیشن کو اسٹریٹ فارورڈلی جواب دے دیا. انہوں نے کہا بھائی عمران خان, جہانگیر ترین اور پی ٹی آئی ایک ہی چیز ہے. تو مطلب تھوڑا سا ریلیف ملا آپ کو یہ باتیں سن کے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی ہم تو پہلے سے مطمئن ہیں, جس طرح سے رندھاوا صاحب نے صاف صاف کہہ دیا, ان کی گیدڑ بھپکیاں کہنا چاہیے, ان کو کیا کہتے ہیں, اس کو ان تیلوں میں تیل نہیں. یہ لوگ صرف باتیں کرتے ہیں, باتوں تک ان کا محدود ہے. میڈیا میں پریزنس اپنی رکھنے کے لیے, عوام میں دکھانے کے لیے کہ ہم بھی ابھی موجود ہیں, ہم یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے. 4 سال سے ہم سنتے آ رہے ہیں, جب سے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئی آپ نے نہیں کیا سنا. اب تحریک اعتماد آئے گی, اب ان ہاؤس چینج آئے گی, کیا کچھ انہوں نے نہیں کرنے کی کوشش کی. اس کے لیے ہم نے اپنا پرائم منسٹر صاحب نے تو ووٹ آف کانفیڈنس بھی لیا, اور الحمدللہ ان کو اتنے زیادہ ووٹ ملے کہ سب حیران ہو گئے. تو یہ تو سب باتیں ہیں. کوئی پاگل ہی ہوگا جو اس وقت جو ہے ان لوگوں کے پاس جائے گا جو ملک سے بھاگ کے جا چکے ہیں اور آدھے بھاگنا چاہتے ہیں, اور اس کے علاوہ ان کے اوپر فرد جرم عائد ہونے والی ہے. تو ایسے لوگوں نے جنہوں نے کرپشن کے ریکارڈ توڑ دیے ہوں, جنہیں منی لانڈرنگ کر کے ٹیٹیاں کے ذریعے پیسے بھیجے ہوں, جن کے چپراسیوں اور کلفی فلودے والوں کے اکاؤنٹ میں پیسے بھیجے ہوں, وہ کون لوگ ان کا ساتھ دینا چاہیں گے؟ میرا نہیں خیال کہ اب ان لوگوں کو یہ باتیں زیب دیتی ہیں کہ تحریک اعتماد کی باتیں بے شک بھلے اپنے دل کو بہلانے کو غالب یہ خیال اچھا ہے, کرتے رہیں, باتیں کرتے رہیں. اور ہمارے جو ہے نا اتحادی بھی ہمارے ساتھ ہیں, ہمارے اپنی پارٹی کے لوگ بھی, اور یہ تھوڑی بہت ہی اختلافات پارٹی میں چلتے رہتے ہیں, کوئی نہ کوئی ایشوز ہوتے رہتے ہیں. اس کو یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ ووٹ آف نو کانفیڈنس میں ان کا ساتھ دیں گے. یہ بالکل میرے خیال میں اپنے خواب و خیالوں سے ان کو باہر نکلنا چاہیے. یہ لیکن رندھاوا صاحب نے بالکل بات صحیح کی کہ صرف میڈیا میں رہنے کے لیے یہ بار بار یہ شوشہ چھوڑتے ہیں. اور الحمدللہ ہمارے پرائم منسٹر صاحب تو کہتے ہیں کہ آج مجھے تم کو میں 2 منٹ نہیں لگاؤں گا اگر مجھے آتی ہے اس طرح کی کوئی موومنٹ. انہیں کوئی اقتدار کا شوق ہی نہیں ہے. وہ تو ایک پاکستان کی عوام کی خدمت, جو انہوں نے 22 سال کی جدوجہد کی ہے, وہ کسی کے سہارے سے چڑھ کے نہیں پہنچے اسمبلی میں, عوام کے ووٹوں سے آئے. اب نکل کا جلسہ بھی دیکھ لیا, اس کا واضح ثبوت تھا, جس پہ لوگ کہہ رہے تھے کوئی بندہ نہیں آئے گا, اتنی مہنگائی کر دی ہے, اتنا کچھ کر دیا. لیکن عوام بھی اب ماشاءاللہ شعور رکھتے ہیں, باشعور. وہ بھی خان صاحب نے ان کو شعور دلایا. جو 126 دن کا دھرنا ہم نے دیا, اس میں روزانہ جو خان صاحب خطاب کرتے تھے, میرے خیال میں لوگوں میں بہت شعور اس میں سے آیا. ہماری خواتین, ہماری یوتھ کو, وہ سب ابھی جو امیدیں لگائی تھیں انہیں وائس ایسا ان کو لگ رہا ہے پروجیکٹس شروع ہو چکے ہیں ہمارے. ٹھیک ہے لالا طاہر رندھاوا صاحب, اب آپ کی طرف سے یہ کلیئر ورژن ہے, آپ لوگ کسی صورت عدم اعتماد کی تحریک کا حصہ نہیں بنیں گے, اور یہ بات صرف لالا طاہر رندھاوا کی ہے کہ یہ پورے جہانگیر ترین گروپ کی ہے؟ سر جی سارے گروپ کی سمجھے. ہمیں کبھی سنا کہ ہم نے کبھی عمران خان صاحب کے یا بزدار کے خلاف کوئی بات کی ہے؟
हमारा ग्रुप सब एक है। देखो ना, इख्तलाफ हो जाना कोई बड़ी बात नहीं, इख्तलाफ भाइयों में भी हो जाता है। इंशाल्लाह हम सब पीटीआई में खड़े हैं और इंशाल्लाह पीटीआई को सपोर्ट करेंगे। तो अभी जो आपने कहा कि भाइयों में इख्तलाफ हो जाता है, तो भाइयों के इख्तलाफ तो वैसे इस्लाम में कहते हैं 3 दिन से ज्यादा नाराजगी नहीं रहनी चाहिए। अब ये इतनी जो नाराजगी लंबी चली है, ये हमारे जैसे दरवेश लोग मौजूद है दरमियान में, इंशाल्लाह कहीं नहीं जाएंगे। तो आप अभी सुलह की कोशिशें करवा रहे हैं भाइयों के दरमियान में? हाँ जी, हम दोनों भाइयों के दरमियान है, इंशाल्लाह कहीं भी नहीं जाएंगे, ये पीटीआई पे खड़े रहेंगे सब। बिल्कुल ठीक हो गया। लाला ताहिर रंधावा साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करेंगे, ब्रेक के बाद प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे, कहना चाहिएगा। स्टे विद अस। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन, ब्रेक पे जाने से पहले लाला ताहिर रंधावा साहब जो जहांगीर तरीन साहब के ग्रुप से जिनका ताल्लुक है, मेंबर सूबाई असेंबली पंजाब की, उनकी गुफ्तगू सुनी। अच्छा, 2 चीजें मीडिया के ऊपर, जहां पर जहांगीर तरीन ग्रुप के हवाले से ये खबरें चल रही हैं कि जहांगीर तरीन ग्रुप जो है वो खुफिया मुलाकातें कर रहा है और नून लीग के साथ कोई हमदर्दियों की बातें उन्होंने वैसे तो नेगेट किया। दूसरी जानब ये भी डिस्कशंस हो रही हैं कि ये तमाम चीजें जो अब खिचड़ी हुकूमत के खिलाफ पक रही है, इसको खुफिया रखने का मंसूबा बनाया गया ताकि चीजें उतना क्लियर ना हो, ताकि गवर्नमेंट वो उसको खराब ना कर सके। अब इसकी लाला ताहिर रंधावा साहब की गुफ्तगू थी, वो भी यही सब कुछ थी। प्रोग्राम के हिस्से में इसको डिस्कस करेंगे। दूसरा, पीपल्स पार्टी वो अब इस अदम एतमाद की तहरीक में कितना एक्टिवली पार्टिसिपेट करेगी, क्योंकि पीपल्स पार्टी का लॉन्ग मार्च वो शुरू होने वाले चंद दिनों में। तो अगर ऑपोजिशन इकट्ठी है तो फिर लॉन्ग मार्च अलग अलग क्यों है, इसको भी इस प्रोग्राम के हिस्से में डिस्कस करेंगे। राना अरशद साहब और डॉक्टर शमी बुखारी साहब हमारे साथ पहले से मौजूद हैं। असलम गिल साहब ने मुझे ज्वाइन किया, पार्टी के सीनियर रहनुमा। असलम गिल साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। पहले राना साहब, आप चूंकि लाला ताहिर रंधावा साहब की गुफ्तगू आपने सुनी, वैसे तो आप दोनों की आपस में नोकझोंक हुई, आपकी ये नोकझोंक भी सिर्फ दिखावे की थी, जो बातें मीडिया पे चल रही है कि चीजें ओपन नहीं करनी, ये वो सब कुछ है, या जेन्युइन उन्होंने बातें की आपको? हाँ सर, मैं तो ये समझता हूं बतौर पॉलिटिकल वर्कर कि जो जिस पार्टी से इलेक्ट होता है उनको उनके साथ रहना चाहिए था। और हमने तो नहीं कहा था कि राजा रियाज साहब एक पूरी गर्दान बोले या उसके साथ साथ नजीर चौहान एमपी जो लाहौर से है वो सब कुछ करें और उसके बाद फिर वो इनको छोड़कर माफी भी मांग ले। तरीक है ना, ये सब कुछ हुआ है। और किया तो वही ना, मान तो गए, वो आ तो गए वापस। वो नजीर चौहान साहब आए ना, ये रंधावा साहब तो वो भी कह रहे हैं हम तो तहरीक इंसाफ के अंदर ही हैं, हमारे आपसी इख्तलाफात जरूर है, लेकिन है हम इख्तलाफात जो राय हो सकती है, इख्तलाफात करके अलहदा ग्रुपिंग नहीं होती, और ग्रुपिंग करके डायलॉग करना। और जो इनका ओम चौधरी साहब के घर खाना हुआ है, वहां पर यह तय हुआ है कि हम हुकूमत की नाकामी का हिस्सा नहीं मजीद बनना चाहते और हम अपनी सोच विचार का सिलसिला जारी सारी रखेंगे। वो उनको क्लियर होना चाहिए था कि हम खड़े हैं, खड़े रहेंगे खान के साथ। उन्होंने कहा है नहीं, ये अगर उन्होंने कहा है तो फिर इसमें कोई दो राय होनी नहीं चाहिए। वो क्यों कहें कि हम अभी सोच विचार कर रहे हैं और हमारे साथ, फिर उन्होंने अच्छा ये चीजें तरीन साहब ने की है। रंधावा साहब ने कहा कि भाई ये दोनों रंधावा साहब, इमरान खान, जहांगीर तरीन और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, रंधावा साहब बहुत अच्छे आदमी हैं, लेकिन शायद उनको ना पता हो कि तरीन साहब लंदन कैसे गए, कैसे आए थे, और एफआईए के केसेस कैसे वापस हुए। और वो राजा रियाज साहब ने कहा था कि हमारा गिव एंड टेक हो गया, हम इनका, आप भी लंदन से होके आए, बता देना कैसे गए थे। राजा रियाज ने कहा था कि हम इनका बजट इजलास में वोट कास्ट करें और हमारे मुकदमा वापस हो जाएंगे। वो हो गए, क्योंकि खान साहब लंदन का नहीं बता रहे, खान साहब छुपा रहे हैं, ले रहे हैं। और आज देखें कि माशाल्लाह एमके वालों की भी लॉटरी निकल आई। बादशाह सलामत अब अपनी हुकूमत को बचाने के लिए एमके के हेड ऑफिस हैदराबाद जो मरकज है कराची में, वहां पर जा रहे हैं, बहादराबाद जा रहे हैं। ये देखे तारीख कैसे कैसे रुख पलटती है। जैसे वो कहते थे चौधरी परवेज लाई साहब को कि वो पंजाब के सबसे बड़े हैं, फिर उनके घर भी जाते हैं। और 3.25 साल तो मूनुस खान को, मूनुस लाई साहब को उन्होंने मिनिस्टर नहीं बनाया था। इसलिए मैं ये अर्ज करना चाहता हूं, उन्हीं परवेज लाई साहब का और मूनुस लाई का जिक्र कर रहे हैं, जिनके पास अभी थोड़े दिन पहले शहबाज शरीफ साहब गए हैं और वो भी उनके खिलाफ बड़ी बातें करते हुए। जी बिल्कुल जी गए हैं। और उससे पहले मैं समझता हूं कि जब वो आज अदम इत्मीनान की बात हो रही है, जब चौधरी शहजाद साहब 7-8 महीने पहले जर्मन गए हुए थे, तो वहां पर भी शरीफ फैमिली के कुछ लोग गए थे उनकी तमारदारी के लिए।
جنوینلی صرف تیمارداری کے لیے نہیں تیمارداری، اور آپ بھی تیمارداری کے لیے گئے ہیں بس، اور کیا ہمیں کوئی دے سکتا ہے یا کیا لے سکتا ہے؟ ایشو سر یہ بڑا ہے کچھ دے سکتے ہیں آپ، ابھی جو کچھ آپ جس مقصد کے لیے نکلے ہیں وہی تو دے سکتے ہیں، اور کون دے گا؟ جو ڈاکٹر صاحبہ نے بات کی کہ 22 سال کی کارکردگی بہت اچھی بات ہے، میں بطور پولیٹیکل ورکر اپریشیٹ کرتا ہوں کہ جو 22 سال سے لوگ چلے، جس میں جسٹس وجیہ الدین تھے، جس میں سمجھتا ہوں ایڈمرل جاوید اقبال سیکرٹری جنرل پی ٹی آئی تھے، جب 2007 میں عمران خان صاحب نے کہا کہ ہم ایم کیو ایم الطاف حسین کے خلاف ڈاکومنٹس لے کے جا رہے ہیں، وہاں مقدمہ درج کرانا ہے، اور ایڈمرل جاوید اقبال سے پوچھا جا سکتا ہے کہ وہ ایئرپورٹ پہ کھڑے اور خان صاحب بھی نہ گئے، اور آج اسی ایم کیو ایم کو جس کو سب کچھ کہتے رہے پھر دوبارہ جا رہے ہیں۔ میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ 22 سال کی کارکردگی یہ ہے کہ آج چیف منسٹر کون ہے؟ 2013 سے 18 تک ہمارا ٹکٹ ہولڈر عثمان بزدار، اور جس نے پی ٹی آئی کی ممبرشپ بھی نہیں کی ہوگی، اور گورنر کون ہے؟ جو ہمارا پرانا گورنر تھا۔ یہ 2 لوٹے لے کر جا کر یہ حکومت چلا رہے ہیں۔ پھر شاہبود قریشی صاحب کہاں سے آئے؟ پھر میں سمجھتا ہوں سلیم صاحب سے لے کر یہ چوچو کا مربع حکومت بڑے لوگ آپ کے پاس بھی ادھر ادھر سے آئے، یہ ناکام ترین حکومت ہے، یہ مہنگائی کے ذمہ دار ہیں، یہ ڈالر کی اڑان کے ذمہ دار ہیں، یہ مافیا کی حکومت ہے کہ پیپلز پارٹی کے علاوہ کسی نے جنون ورکرز پریپیئر نہیں کیے، حیدر صاحب باقی آپ لوگوں نے بھی اسی طرح ادھر ادھر سے اکٹھے کیے۔ ساری کافلک جو جنرل مشرف کے دور کی ساری کافلک تھی وہ آپ کے ساتھ آگے بیٹھ گئی، تو یہ اگر انہوں نے غلط کیا تو پھر آپ بھی تسلیم کریں آپ بھی ماضی میں غلط کیا، اور اگر آپ آگے کریں گے آپ پھر غلط کریں گے۔ میں سمجھتا ہوں کہ جو پارٹی بدلتا ہے وہ لوٹا ہی ہے، وہ ہماری طرح ہو یا چلے ٹھیک ہو گیا۔ اسلم گل صاحب السلام علیکم۔ کیسے مزاج ہے آپ؟ خیریت سے ٹھیک ٹھاک ہیں؟ جی شکر الحمدللہ۔ گل صاحب آپ جو لانگ مارچ آف پاکستان پیپلز پارٹی شروع کرنے جا رہی ہے حکومت کے خلاف، آپ سمجھتے ہیں کہ ابھی جو عدم اعتماد کے حوالے سے چیزیں اتنا ایکٹیولی شہباز شریف صاحب کر رہے ہیں کام، مولانا فضل الرحمان صاحب نے زرداری صاحب سے رابطہ کیا، اور اب شاید آنے والے دنوں میں ان کی ملاقات بھی ہو، ابھی اپوزیشن کا فوکس اس کے اوپر ہونا چاہیے یا یہ چیزیں پیرالل ٹھیک طریقے سے چل جائیں گی؟ جی جی گل صاحب۔ ہلو جی میری آواز آ رہی؟ جی آ رہی ہے، آپ کی آواز آ رہی ہے۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ بات یہ ہے کہ آج جس نہج پہ پاکستان پہنچ چکا ہے، جس نہج پہ اس نامناد حکومت نے پہنچا دیا ہے، اگر اپوزیشن چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو، چاہے وہ اے این پی ہو، مسلم نون ہو، یا جماعت علماء اسلام ہو، یا ادر جماعتیں جو ہیں، اگر آج بھی عوام کی دل جوئی کے لیے ان کو اس مصیبت سے، اس سونامی سے چھڑانے کے لیے باہر نہ آئیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے بعد کبھی وہ ٹائم نہیں آئے گا۔ یہ ظلم جو ہو رہا ہے پاکستان کے عوام کے ساتھ، یہ اگر آج اپوزیشن جماعتیں باہر نہ نکلی اس مقصد کے لیے تو قوم ان کو معاف نہیں کرتی۔ قوم جس مصیبت میں ڈوبی ہوئی ہے، یہاں انسان نے زندہ رہنا ہوتا ہے ایک دال روٹی سے، اگر وہ بھی نہ ملے، ہم نے اس اشاریوں کو کیا کرنا ہے؟ جو اشاریہ آ گئے، اشاریہ آ گئے، اشاریہ آ گئے، او بھائی میرے کسی کو دال روٹی نہیں ملتی، او بھائی میرے روز بجلی بڑھتی ہے، بھائی روز گیس بڑھتی ہے، روز پٹرول بڑھتا ہے، ڈیزل بڑھتا ہے، اور لوگ کہاں جائیں؟ اس مصیبت میں ڈبو دیا۔ یہ عمران خان کا سونامی جو مہنگائی کی شکل میں لوگوں کے اوپر آ گیا، ایک تباہی ہے۔ لوگ خودکشیوں پہ مجبور ہو گئے، لوگوں کے بچوں کو دودھ نہیں ملتا، لوگوں کے بچوں کو کھانے کے لیے نہیں ملتا، لوگ غریب آدمی ایک پیکٹ گھی کا لاتے ہیں، اس سے بیچارے اپنا گزارا کرتے ہیں۔ لوگ کیا کریں اس کو؟ جو کنٹینر پہ کھڑے ہو کے بہت بہت دعوے کرتے تھے، جو یہ کہتے تھے کہ ہم یہ کر دیں گے اور وہ کر دیں گے، اور وہاں 126 دن کنٹینر پہ کھڑے ہو کے پورا اسلام آباد بند رکھا، وہاں پہ پی ٹی وی پر اور اداروں پہ حملے کیے، وہ کس لیے کرتے؟ کیا وہ آئینی اور قانونی حق تھا؟ تو آج لانگ مارچ جو ہو رہا ہے اس حکومت کے خلاف، کیا وہ قانونی اور آئینی حق نہیں ہے ہمارا؟ اس میں سر پٹانے کی کیا بات ہے؟ اس میں تنگ دلی کی کیا بات ہے؟ اس میں جو تڑپنے کی کیا بات ہے؟ یہ ہمارا جمہوری حق ہے،
کہ ہم عوام کو بچائیں اس ظالم حکومت سے, اس نام ناد حکومت سے, گل صاحب اس جعلی وزیر اعظم سے. ہم اگر آج نہیں بچائیں گے گل صاحب جناب تو کب بچائیں گے؟ گل صاحب میرا سوال یہ تھا, وہ ایز آف ناؤ گورنمنٹ آپ کو منع تو نہیں کر رہی کہ لانگ مارچ نہ کریں, یا وہ اس کے حوالے سے تو وہ کوئی آپ کو رجسٹ نہیں کر رہی؟ یہ چیخوں پکار جو میرا ہو رہا سوال ہے, صرف یہ تھا یہ کہ جو ابھی جو چیخیں نو ماری جا کانفیڈنس رہی موشن ہیں, کے حوالے سے یہ اپوزیشن جو متحرک اس ہوئی ہے, آپ اگر نو کانفیڈنس موشن کو لے کر آپ لوگ بھی جینوئنلی اپوزیشن کی باقی جماعتوں کے ساتھ کھڑے ہیں, تو پہلے آپ اس کے اوپر کام نہ کرتے, بعد میں لانگ مارچ کر لیتے, یا یہ لانگ مارچ کے بعد نو کانفیڈنس کے اوپر آئیں گی پاکستان پیپلز پارٹی؟ مجھے یہ بتائیں مجھے یہ بتائیں سر پوچھیں. کیا اس حکومت کے خلاف عدم اعتماد لانا کیا ہمارا جمہوری حق نہیں ہے؟ سر بالکل ہے. کیا اس حکومت کے خلاف جو عوامی مارچ ہمارا حق نہیں ہے؟ بالکل ہے سر. تو پھر ہم قوم کو بچانے کے لیے, ملک کو بچانے کے لیے, جمہوریت کو بچانے کے لیے ہم ان کا ہاتھ روکنے آ رہے ہیں. سر میرا سوال شاید میں آپ کو شاید اپنا سوال سمجھا نہیں پا رہا. سونامی ہے اس کو نہ روکیں. مجھے آپ بتائیں, مجھے آپ کی آواز بہت کم آتی ہے جب آپ بولتے ہیں, تو مجھے آواز بہت کم آتی ہے. چلے ٹھیک ہے گل صاحب, آپ اتنی بات بتا دیں اپنا ایک منٹ کے لیے. جی مجھے صرف اتنا بتائیں کہ یہ جو کہتے تھے, کیا آپ بھی ملازمت کرتے ہیں؟ کیا آپ کا گزارا ہو رہا ہے اسی بجٹ میں؟ جو اس سے پہلے آپ کا بجٹ تھا اس میں گزارا ہوتا ہے؟ آپ مجھے بتائیں. بالکل ٹھیک بات ہے, حالات بہت مختلف ہیں. میں کیا کروں جو عمران خان کی لمبی باتیں جو چھوڑتا ہے وہ ابھی بھی وہی بات ہے, جو اتنے سال پہلے والی وہی آج بھی بات ہے. ابھی بھی عمران خان کنٹینر سے نہیں اتر رہے, تو کیا کریں ہم؟ ٹھیک ہو گیا, ہم قوم کو بچانے کے لیے نا. چلے ٹھیک ہے, مجھے سیمی بخاری صاحبہ کو شامل کرنے گفتگو میں ہمارا لانگ مارچ بھی ہوگا انشاءاللہ. ٹھیک ہے ڈاکٹر سیمی بخاری صاحبہ, وہ کہہ رہے ہیں ایک تو خان صاحب 3.25 سال سے زیادہ 3.5 سال ہونے لگے آپ کی حکومت کو کنٹینر سے نہیں اتر رہے. دوسرا انہوں نے ایک طویل چارج شیٹ آپ کے خلاف جو ہے وہ لاکڑی کی ہے. وہ کہہ رہے ہیں مہنگائی اتنی ہو گئی ہے, پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ, دیگر اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں اضافہ. کہہ رہے ہیں لوگ جائیں تو جائیں کہاں؟ دیکھیں ان کو شاید یہ معلوم نہیں کہ یہ عالمی مارکیٹ میں کیا تیل کی قیمت کتنی بڑھ چکی ہے, تاریخ کی بلند ترین سطح پہ ہے. یو کے, یورپ, امریکہ میں 30 سال بعد اتنی مہنگائی ہوئی ہے. کیا وہ ساری دنیا میں عمران خان کی حکومت ہے وہ لے کر آئے ہیں مہنگائی؟ کیوں چاہیں گے اپنے عوام کو؟ ان کا دل میں درد ہے عوام کا, جب کے لیے انہوں نے اتنے بڑے پروجیکٹ شروع کیے ہیں. سب سے بڑا جو صحت انصاف کارڈ, ہم نے یونیورسل ہیلتھ کارڈ شروع کیا ہے. اس کے علاوہ ہم نے احساس کفالت پروگرام, لوگوں کو ریلیف دینے کے لیے ہم نے سرکاری ملازمین کی تنخواہیں, ابھی آپ نے سنا ہے لاسٹ ویک ہمیں وہ بھی بڑھا رہے ہیں, دوبارہ سے بڑھا رہے ہیں. اور اس کے علاوہ جو لوگ ان امپلائڈ ہیں ان کے لیے ایزی لون, جو کہ انٹرسٹ فری لون نوجوانوں کو دے رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب قطرہ کلامی کی معذرت, میں نے باقی مہمانوں کو اتنا انٹرپٹ نہیں کیا, تو مجھے یہ نہ کہیے کہ میں کوئی سائڈ لے رہا ہوں. آپ نے صحت انصاف کارڈ کا ذکر کیا, ہم پہلے بھی اس کے اوپر ڈسکشن کر چکے تھے. نو ڈاؤٹ یہ بہت اچھا پروجیکٹ ہے, اور آپ چونکہ ڈاکٹر ہیں آپ ان چیزوں کو بہت اچھے سے انڈرسٹینڈ کرتی ہیں. لیکن بنیادی چیز ہے جو علاج کا بڑا حصہ ہے وہ ہے ٹیسٹ. ٹیسٹ تو صحت کارڈ کا حصہ نہیں ہے. اپوزیشن کا اعتراض ایک یہ بھی ہے کہ جب ایک غریب آدمی اپنے ٹیسٹ سے نہیں کروا سکے گا, تو جس آپریشن کے لیے اس کو صحت کارڈ کی سہولت دی ہے اس کے ٹیسٹ کے اخراجات تو وہ اٹھا نہیں سکتا. تو کیوں نہیں آپ ان چیزوں کو بھی اس کارڈ کا حصہ بنا دیتے؟ کیوں نہیں آپ میڈیسن کو اس کارڈ کا حصہ بنا دیتے؟ یہ انشاءاللہ ایسا سب کچھ ہوگا. ابھی تو صرف ہم نے یہ کیا کہ جو غریب آدمی علاج کے لیے ہاسپٹل میں جاتا ہے, جو داخل ہوتا ہے, اس کے پاس بالکل کچھ پیسے نہیں ہوتے, کیونکہ لاکھوں روپے علاج پہ لگ جاتے تھے. اب آپ نے دیکھا ہو کتنے دل کے بائی پاس اور بہت سارے پیمس میں سے سٹارٹ ہوا تھا اور پورے پنجاب میں پھیل گئے ہیں یہ. لیکن کیونکہ حکومت ہماری معیشت کس حال میں تھی جس میں ہم لوگ آئے ہیں, آپ کو پتہ ہی ہے, تو اس کے باوجود ہم لوگ جتنا ریلیف دے سکتے ہیں دے رہے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ جیسے جیسے ہماری معیشت میں ترقی آئے گی. مطلب سٹیپ وائز. مجھے ویسے پتافی صاحب نے میرے پروگرام میں کہا تھا کہ ہم کوئی میڈیسن کارڈ بھی لے کے آ رہے ہیں آنے والے دنوں میں, وہ کب آئے گا وہ تو خیر اب نہیں جانتے. تو آپ سٹیپ وائز اس کے اندر ٹیسٹ اور میڈیسن بھی ایڈ کریں گے انشاءاللہ؟ جی چلے ٹھیک ہوگا. دوسرا مجھے یہ بتائیے گا کہ اب یہ عدم اعتماد کے حوالے سے اپوزیشن متحرک ہے. ویسے تو رندھاوا صاحب نے کلیئرلی جواب دے دیا, لیکن ترین صاحب نے اتنا اوپنلی اتنا کلیئرلی جواب نہیں دیا. اور بہرحال ہمارے ملک کا جو سیاسی کلچر ہے, لیڈرز ڈیسائیڈ کرتے ہیں. میرے جیسا آپ کے جیسا بندہ وہ ڈیسائیڈ نہیں کرتا, اس کی رائے ضرور موجود ہوتی ہے لیکن فیصلہ لیڈرز نے کرنا ہوتا ہے. نون لیگ میں نواز شریف صاحب نے کرنا ہے, پی ٹی ایم میں عمران خان صاحب نے کرنا ہے, اسی طرح اس گروپ میں ترین صاحب نے کرنا ہے, پیپلز پارٹی میں
جو ان کی لیڈرشپ ہے، بلاول صاحب ہیں، زرداری صاحب انہوں نے کرنا ہے. آپ سمجھتی ہیں کہ واقعتاً رنداوا صاحب کی گفتگو پاکستان تحریک انصاف کے لیے ایک سائن آف ریلیف ہے، یا یہ ڈاج کر سکتے ہیں کسی سٹیج پر آپ کو، اور اس کا جی خوف ہے بالکل. آپ لوگوں کو؟ جی بالکل، میں نے آپ کو جیسے پہلے بھی کہا کہ ہم لوگ تو بالکل الحمدللہ اطمینان سے ہیں. جہانگیر ترین خان صاحب کے واقعی پرانے ساتھی ہیں. وہ تو ان کے پہ جب یہ چینی کا کیس آیا تھا، کمیشن بنایا تھا، تب ان کو سائڈ پہ کر دیا گیا. ادروائز وہ ان کے ابھی بھی دوست ہیں. اور یہ لوگ جو گروپس بناتے ہیں وہ ایسے بڑی حیرانگی والی بات ہے ڈاکٹر صاحب کہ ایک جانب آپ نے کمیشن میں ان کو گلٹی ڈکلیئر کر دیا، اب ایک شخص جس نے ملک کا پیسہ لوٹا ہے ایز پر دا کمیشن رپورٹ وہ خان صاحب کے دوست ہیں. میرا مطلب ہے کہ وہ کوئی اس طرح کا اپنے گروپس نہیں، جو ان کا ہے وہ اس کو اس طرح سے پرووک نہیں کر رہے یا اس طرح سے الگ نہیں کرنا چاہ رہے حکومت کے ساتھ. جو ہمارے ان کے جو ساؤتھ پنجاب سے ان کے سارے ساتھی شامل ہوئے تھے، وہ لوگوں میں یہی ابہام پایا جا رہا ہے کہ جہانگیر ترین صاحب جو ہیں وہ سب کو کہہ رہے ہیں کہ الگ ہو جاؤ، اور یا پھر نون میں مل جاؤ، یا پھر طریق عدم اعتماد میں ان کا ساتھ دو. لیکن مجھے پورا یقین ہے کہ جہانگیر ترین صاحب بھی ابھی عمران خان کو دل سے چاہتے ہیں، چاہے جو بھی ان پہ الزامات تھے، جو بھی ان کے جو نااہل بھی ان کو قرار دیا. چلیں ٹھیک ہو گیا. رانا ارشد صاحب، آپ نے ڈاکٹر صاحب کی گفتگو بھی سنی، اسلم گل صاحب کی گفتگو بھی سنی. ایک تو اب عدم اعتماد کے حوالے سے آپ لوگوں کی اسٹریٹجی کیا ہے؟ کیونکہ میٹنگز نو ڈاؤٹ ہو رہی ہیں، اپوزیشن پہلے سے زیادہ، خاص طور پر نون لیگ اور مولانا فضل الرحمان صاحب پہلے سے زیادہ ایکٹیو ہیں عدم اعتماد کے حوالے سے، لیکن اسٹریٹجی کلیئر نہیں ہو رہی، چیزیں سامنے نہیں آ رہی، آپ لوگوں نے کرنا کیسے ہے؟ حیدر صاحب، ایشو یہ ہے کہ 172 ووٹ چاہیے مرکز میں. جی. تو جو پچھلی ووٹنگ ہوتی رہی ہے یا جو ان کی سامنے آئی ہے کاسٹنگ، وہ 176 178 ہے قومی اسمبلی میں. جی. اور وہاں پر 6 یا 8 ووٹ آگے پیچھے ہوں تو مسئلہ تو بن جاتا ہے نا. کیسے ہوں گے؟ نہیں، میں یہ نہیں کہتا، یہ بھی تو ایک حقیقت ہے کہ جو ممبران جیسے نور عالم خان صاحب ہیں وہ پی ٹی آئی کے ہے نا، لیکن وہ اب کہتے ہیں کہ ہم کون سا ہیلمٹ بنوائیں کہ ہم عوام میں جائیں اور عوام ہمیں کچھ نہ کہے. ٹھیک ہے رانا صاحب، ایک سے قطع کلامی کی میں ایک چیز ایز اے اسٹوڈنٹ میں کلیئرٹی چاہتا ہوں کہ آپ بھی پارلیمنٹ کا حصہ رہے ہیں، ڈاکٹر صاحب بھی پارلیمنٹ کا حصہ ہیں. مجھے بتائیے گا کہ اگر ایک پارلیمنٹیرین، آپ مثال کے طور پر نون لیگ سے الیکٹ ہوئے یا نور عالم خان صاحب پی ٹی آئی کے ٹکٹ پہ الیکٹ ہوئے ہیں، اگر وہ پارٹی کی کسی چیز کی خلاف ورزی کرتے ہیں، پارٹی ان کے خلاف اسپیکر کو لکھ دیتی ہے کہ جی اس کی ممبرشپ، اس کی جو سیٹ ہے ان کو ڈی سیٹ کیا جائے کیونکہ اس پارٹی کے ٹکٹ پہ وہ الیکٹ ہوئے ہیں، تو کیا اسپیکر کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ ان کے ووٹ کو اگر وہ حکومت کے خلاف ہے اس کو مسترد کرے یا ان کی رکنیت کو مسترد کرے؟ ایز اے اسٹوڈنٹ میرا سوال ہے آپ سے. اس کا میں ہی جواب دوں. جی پلیز. میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں، دیکھنا ہمارے بھی تو 5 لوٹے انٹرنیشنل لوٹے جو ہمارے ٹکٹ پر الیکٹ ہوئے، یہ ریاست مدینہ کے دعوے دار، یہ تو خود کیونکہ چوچو کا مربع ہے. وہ ہمارے شرپوری کو لے گئے، وہ ناروال سے مولانا صاحب کو لے گئے، انصاری کو لے گئے گجرانوالے سے، اور یہ جو 4 یا 5 لوٹے لے گئے ہیں اور ساتھ بٹھائے ہوئے ہیں. میرا یہ مقصد نہیں، میں نے جنرلی سوال کیا ہے کیا اسپیکر کے پاس اس کا اختیار ہوتا ہے؟ ایکچولی یہ بات آپ کی ٹھیک ہے کہ جب وہ ووٹ کاسٹ کرتے ہیں تو وہ ان کی ایلیجبلٹی جو ہے وہ چیلنجیبل ہے، ٹھیک ہے، اور وہ ووٹ کاسٹ کریں گے تو جو پارٹی ایکٹ ہے وہ ان پر لاگو ہوگا. تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ اگر یہ نور عالم خان صاحب یا آپ لوگ جو 22 لوگ کلیم کر رہے ہیں وہ کریں اور پی ٹی آئی جو ہے وہ ان کے ووٹ کو اسپیکر تو بہرحال اسد کیسر صاحب، حیدر حیات خان صاحب، یہ میں نے سوال ہے میرا، میں بحث نہیں کر رہا. یہ بھی حقیقت ہے کہ جو گیلانی صاحب ہمارے اپوزیشن کے مشترکہ سیٹ کے سینٹ کے ممبر تھے جی اسلام آباد سے، جی تو وہ الیکٹ ہوئے نا سینٹ کے ممبر. سر سینٹ میں الیکشن کا جو ووٹنگ کرائیٹیریا وہ اور ہے نہیں، میں اب طریقہ کار علیحدہ ہوتا ہے کہ لوگوں نے کرنا کیا ہے، اور اگر یہ سیٹسفائی ہیں تو پھر کیا ضرورت ہے ان کو بہادر آباد جانے کی، کیونکہ اتحادی ایشو یہ ہے کہ کوئی اتحادی جو ووٹ 5 یا 6 ان کے ہیں اپنا کابلی کے، یہاں پہ دو چیزیں ایک سائڈ پہ ہو جائیں تو یہ گورنمنٹ چلے جائیں. صاحب دو چیزیں، ایک چیز یہ کہ وہ سیٹسفائیڈ ہے، دوسری چیز ہے آپ سیٹسفائیڈ ہیں. اگر وہ سیٹسفائیڈ ہیں، وہ تو کہہ رہے ہیں آپ عدم اعتماد کی تحریک لے کے ہیں، اب اگر آپ لوگ سیٹسفائیڈ ہیں، جینوئنلی نمبرز کمپلیٹ ہیں، تو پھر آپ بتا دیں کہ آپ لوگوں کی نیکسٹ موو کیا ہے، کب لے کے آ رہے ہیں عدم اعتماد؟ اور دوسرا یہ پنجاب میں بھی عدم اعتماد کا کوئی ارادہ ہے؟ حیدر حیات خان صاحب، اگر 4.25 سال کی عوام کے لیے کوئی پرفارمنس تھی تو پھر وہ
126 दिन के धरने की कंटिन्यूटी पौने 4 मैं तो परफॉर्मेंस पे सवाल ही नहीं कर रहा, मेरा सवाल परफॉर्मेंस का नहीं है। बहावुद्दीन जो जलसा किया है, ये हुकूमत से फरार होने का इनका तरीकेकार और रास्ता इन्होंने चुनाव कर लिया है। क्या भाई ये भाग रहे हैं, काम की पब्लिक में आगे है। जो 10 मुजरा को इन्होंने नंबर 1 से नंबर 10 तक पर किया है, जी। तो मैं सिर्फ वजीर मुआवजा से कहना चाहता हूं, साहब काइंडली माजरत, नहीं और कोई गल नहीं करनी है। चलो सड़कों वाले वजीर से मैं ये कहना चाहता हूं बतौर पाकिस्तानी कि ये लाहौर पाकिस्तान का दिल है और दरियाए रावी सगियां पुल का 5 किलोमीटर का जो पीस है वो 2-2 फुट गार वहां पर गड़े पड़े हुए हैं, किसने फिल करना है? और फिर कराची से हैदराबाद इतना बड़ा पाकिस्तान है, उसमें आपने सिर्फ 5 किलोमीटर आइडेंटिफाई किया आपने। शादरा चौक का क्या हाल है? पूरे पाकिस्तान के रोड टूटे हुए हैं और उनको नंबर 1 पर मिनिस्ट्री में आते हैं। पूरा मुल्क है, आप इतने छोटे छोटे है कि ये भी होने चाहिए, ठीक होने चाहिए। इमरान खान साहब ने पाकिस्तान के रुपए को 45% डिवैल्यू किया और 26,000 से ज्यादा कर्जे ले लिए। आज पाकिस्तान दिवालिया हो रहा है, ये 350 रुपए टैक्स लगाकर आवाम परेशान कर दी है, ठीक है, और 162 रुपए पेट्रोल कर दिया। चले ठीक है सब, ये तो वो पुरानी चीजें हैं सारी। अब इससे आगे चल के बातें, अब तो अदम एतमाद की बात हो रही है। इश्यूज ठीक है, अपनी जगह पर मौजूद है, हम उसको डिस्कस करते रहे हैं, ठीक है। और सूबे में हमारी कोशिश है हम अदम एतमाद इंशाल्लाह, चले ठीक है, और साथ साथ महंगाई मार्च भी चलेगा। चले ठीक है के जो असलम गिल साहब, ठीक है रण से मुझे पीटीआई के मार्च को भी हम वेलकम करते हैं। पीपल्स पार्टी के सर, पीपल्स पार्टी के मार्च को वेलकम करें। पीटीआई के मार्च को वेलकम की करना जो पार्टी का मार्च हो रहा है हम उसको भी वेलकम करें। चले ठीक है। असलम गिल साहब, राणा साहब ने कहा जी कि पंजाब में भी और वफाक में भी दोनों जगह अदम एतमाद अब डेफिनेटली आपके बगैर मुमकिन नहीं है। अगर आपको मेरी आवाज क्लियरली आ रही है, मैंने पहले भी सवाल आपसे ये किया कि आप अपने लॉन्ग मार्च के बाद अदम एतमाद के हवाले से कुछ स्ट्रेटेजी अडॉप्ट करेंगे, पैरेलल कोई स्ट्रेटेजी चलेगी, लॉन्ग मार्च भी चल रहा होगा, या उससे पहले भी कुछ चीजें हो सकती हैं और लॉन्ग मार्च डिले हो जाए? असलम गिल साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? गिल साहब, आप मुझे सुन पा रहे हैं? जी मैं सुन रहा हूं जी सर, मैंने सवाल ये किया था पहले भी, अभी भी आपसे अर्ज कर रहा हूं कि आपका जो लॉन्ग मार्च है ये अदम एतमाद के हवाले से आप स्ट्रेटेजी इसके बाद बनाएंगे, इसके साथ बनाएंगे, या इससे पहले भी आप कुछ एक्टिव होंगे और अदम एतमाद इससे पहले भी उसके ऊपर आप कुछ पेशरफ्त हो सकती है पीपल्स पार्टी की जानिब से? जी हैदर साहब, ये सियासी पार्टियों का हक है, उनकी स्ट्रेटजी है। वो इससे पहले भी जब ये आपस में मुज़ाकरात हो रहे हैं, आपस में मुलाकातें हो रही हैं, ये सिर्फ खाना खाने के लिए मुलाकातें नहीं हो, ठीक है, ये सारी एक उसका हिस्सा है। बिल्कुल ठीक। ये लॉन्ग मार्च से पहले भी हो सकता है, ये लॉन्ग मार्च के दरमियान भी हो सकता है, लॉन्ग मार्च के बाद भी हो सकता है। ये दोनों चीजें जो हैं चल रही हैं, साथ साथ चल रही हैं, इसमें ऐसी बात नहीं है। क्योंकि एक हमने इस हुकूमत को घर भेजना है, हमने अवाम की खलासी करानी है। गिल साहब कथा कलामी की माजरत, इस मुसीबत से निकालना है। गिल साहब कथा कलामी की माजरत, मसला ये है कि आप होगी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज होगी या पीडीएम की बाकी जमातें, आप लोगों ने माजी में भी हुकूमत के खिलाफ इत्तेहाद किया, लेकिन वो देरपा साबित नहीं हुआ। नो डाउट प्रेशराइज करने में कामयाब हुए आप हुकूमत को, इत्तेहाद देरपा नहीं साबित हुआ, और उसके बाद जो बातें हुई यकीनी तौर पर एतमाद का फुकदान होगा। अब ये अदम एतमाद की बात, ये बड़ी स्वेयर है, बड़ी सीरियस बात है, कुछ छोटी चीज नहीं है। आपका आईनी हक जरूर है, लेकिन आराम से अदम एतमाद नहीं हो जाएगा। आप लोगों को एक दूसरे पर यकीन है इस हवाले से? देखिए साहब, अगर आप मुझे बात करने देंगे तो मैं सर प्लीज बात का पूरा जवाब दूंगा। आप जी सर करें। गुजारिश ये है कि मुझे तो एक पॉलिटिकल वर्कर के तौर पे मुझे पूरा यकीन है कि तमाम जमातें अवाम की ख्वाहिश के मुताबिक, अवाम जिस मुसीबत में है, अगर कोई जमात भी पीछे हटेगी इस वक्त अदम एतमाद की पॉलिसी पे या लॉन्ग मार्च में या इस हुकूमत को चलते करना में कोई जमात भी सुस्ती का मुजाहरा करेगी तो अवाम उसको नहीं छोड़े। ठीक है, अवाम उनके खिलाफ हो जाएंगे जो पार्टी इस वक्त उनकी मुसीबत मुश्किल दूर करने के लिए मैदान में नहीं निकलेगी। बिल्कुल ठीक। पाकिस्तान के अवाम के लिए हम निकले हुए हैं, चाहे वो छोटे दुकानदार हो, रिक्शा मैन हो, चाहे वो मजदूर हो, छोटा किसान हो, हम उनकी मुसीबतों के लिए बाहर निकले हैं।
روز پیٹرول جب بڑھتا ہے تو بتائیں ان کو، یہ کوئی پرانی بات نہیں ہے. اگر بجلی کا ریٹ بڑھتا ہے تو یہ کوئی پرانی بات نہیں ہے. اگر دال روٹی کا ریٹ بڑھتا ہے یہ کوئی پرانی بات ہے، یہ تو روز مرہ کی بات ہوگی. جی تو یہ جو اسٹریٹجی اپوزیشن بنا رہی ہے انشاءاللہ تعالی، میں آپ کو ایک پولیٹیکل ورکر کے طور پہ کہنا چاہتا ہوں کہ وہ دن دور نہیں جب اس عمران خان کی حکومت کا خاتمہ ہوگا اور پاکستان میں عوام کی مرضی کے مطابق حکومت بنے گی، تاکہ پاکستان کو اس مہنگائی سے بچایا جائے، اس ظالم حکومت سے بچایا جائے. یہ مافیا حکومت جو ہے، یہ مافیا بجلی چور، یہ گیس چور، یہ مافیا وہ ہے جو دوائی چور ہے. بالکل ٹھیک ہے. لوگوں کی میڈیکل مہنگی ہوگی، لوگوں کے بزرگ جو ہیں وہ دوائی نہیں لے ٹھیک ہو گیا. گل صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا. ڈاکٹر سمی بخاری صاحب، اس مافیا حکومت کا، یہ سب سے بڑی چور حکومت کا خاتمہ بہت ضروری ہو گیا. چلے ٹھیک ہو گیا، آپ کا پوائنٹ آ گیا. ڈاکٹر سمی بخاری صاحب، ایک تو انہوں نے کہا کہ ابھی جو وقت آ گیا ہے، اس وقت میں اپوزیشن کی جماعتیں وہ اگر نہیں اکٹھی ہوں گی اس گورنمنٹ کو گرانے کے لیے تو وہ ظلم کریں گی. ایک تو اس کا مطلب ہے کہ کہیں نہ کہیں چیزیں سیریس سٹیج کے اوپر ہیں. دوسرا یہ کہ اب اس جو نون لیگ بھی بار بار کلیم کر رہی ہے کہ ہمارے ساتھ 20 سے زائد ارکان پاکستان تحریک انصاف کے پارلیمنٹیرینز وہ رابطے میں ہیں. اگر وہ واقعتاً پارٹی پالیسی کے اگینسٹ جا کے عمران خان صاحب کی حکومت کے خلاف ووٹ دیتے ہیں یا اس کے خلاف آواز بلند کرتے ہیں، آپ کچھ اسپیکر سے کمپلین کریں گے یہ جو بھی رولز کہتے ہیں کہ ان کی ممبرشپ کو معطل کیا جائے یا ان کے ووٹ کو کنسیڈر نہ کیا جائے، واٹ ایور دا رولز ہے؟ دیکھیے جی، ابھی سے اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتی. جب وہ آئے یہ ہوگا تو دیکھا جائے گا. ہمیں تو یہ خبریں آ رہی ہیں کہ نون لیگ والے ہمارے ساتھ رابطے میں کہ ہمیں پی ٹی آئی میں شامل ہونا چاہ رہے ہیں. انہوں نے جی رندھاوا صاحب نے صحیح ساری باتیں کھل کے آپ کو بتا دی ہیں، اور میرے خیال میں وہ تو اس گروپ کا حصہ ہیں جو جہانگیر ترین کے ساتھ تھے. وہ ان کو سب پتا ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے اور کون کس کی طرف جا رہا ہے. تو ہمیں ایسا کوئی خدشہ نہیں ہے الحمدللہ. جس طرح انہوں نے الزام لگا رہے ہیں کہ خان صاحب نے تو الحمدللہ اتنے سارے اچھے منصوبے اس وقت پاکستان میں شروع کیے ہیں، جو سب پانی کے بجلی کے سستے پانی کے بجلی کے منصوبے ہیں، بہت ساری یونیورسٹیاں ہاسپٹلس بن رہے ہیں. تو عوام نے سب سے بڑی بات ہے جو کل کا جلسہ تھا اس میں وہ تو میں سمجھتی ہوں ایک ریفرینڈم تھا جس پہ اتنے لوگ نکلے. لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ اتنی مہنگائی کی ہے عمران خان کے ایک بندہ نہیں آئے گا، لیکن اس کے باوجود آپ نے دیکھا عوام کو یقین ہے کہ سچا دیانتدار بندہ ہے جو اس وقت ہمارا پرائم منسٹر ہے اور وہ عوام کے لیے سوچ رہا ہے. اور مہنگائی جو پوری دنیا کا جس کا اثر وہ لے رہا ہے، لیکن اس کے باوجود اس نے ان کو سب سے جائز جو ہے نا چیزیں سہولت بازاروں میں دینے کی کوشش کر رہے ہیں. کفالت پروگرام ہے، تو بہت کام ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے رن صاحب 30 سیکنڈز میں کلوزنگ کی طرف جانا. آج 6 روپے 10 پیسے بجلی کا بھی عوام کے اوپر یہ میں سمجھتا ہوں ملبہ گرانے کی منصوبہ بندی خان صاحب نے کالی، جیسے پٹرول مہنگا کیا. اب یہ بجلی اور گیس نہیں آ رہی اور خان صاحب کہتے ہیں کہ گھبرانا نہیں. اب خان صاحب گھبرا گئے ہیں. وہ منڈی بہاودین یونین کونسل کے سیکٹری اور ٹیچر بیٹھے ہوئے چلے ٹھیک ہے. مجھے کا جلسہ نہیں تھا. اب 22 کروڑ عوام کا ایک ہی مطالبہ ہے کہ یہ فنڈنگ کے مجرموں سے پاکستان کی کو آزادی دلائی جائے. چلے ٹھیک ہے، ہم کھڑے ہیں انشاءاللہ. چلیں رانا صاحب بہت شکریہ آپ کا اپنے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ڈاکٹر سمی بخاری صاحب آپ کا بہت شکریہ، آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. اسلم گل صاحب پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود رہے. ناظرین مہمانوں کی گفتگو آپ نے سنی. آج کے پروگرام سے اتنا ہی. اگلی پروگرام تک کے لیے حیدر حیات خان اور بگ 7 کی ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.